بیوی خاون سے خلع مانگ رہی ہے تو قاضی اس کو مجبور کر کے طلاق لے گا؟ اذان کے وقت بھی کاروبار کر سکتے ہیں لیکن جمعہ کی اذان کا حکم ہے کہ جب اذان سنو تو کاروبار بند کر دو. اذان کے وقت عورتیں کام کاج کر سکتی ہیں, کیوں نہیں کر سکتی ہیں؟ یہ ہمارا رواج ہے کہ اذان ہو رہی ہے کھڑے ہو جاؤ, نماز جب اذان ختم ہو گھر چلے جاؤ, نماز نہیں پڑھنی. اذان کے وقت اگر بیت الخلاء جانا پڑے تو کیا پیشاب باہر کھڑے کھڑے کر دے؟ یہ عجیب مسئلے ہیں, دماغ خراب ہو گیا. اذان کے وقت قرآن پڑھ سکتے ہیں, اذان کے وقت سلام کلام نہ کریں, مجبوراً کرے جواب دے کے پھر مندر پڑھنی شروع کر دیں. اگر آپ نے جوتے صاف ہیں تو ان میں پہن کے طواف بھی کر سکتے ہیں, اصل بات یہ ہے کہ وہ پاک ہوں. ایک آدمی نے کہا کہ میری بیوی کے لیے حج تو حج بدل آپ کر سکتے ہیں؟ حضرت طیب صاحب کی درس تو دور تفسیر میں تقریباً 45,000 کی تعداد ہو گئی, ماشاءاللہ اللہ قبول فرمائے. کہتے تھے کہ میاں بیوی فون پر, یعنی فون پر ایک دوسرے کو اپنا جسم دکھا سکتے ہیں, ویسے جب دکھا سکتے ہیں تو فون پر بھی دکھا سکتے ہیں, اب باقی کام یہی رہ گیا دنیا میں. اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اور کیا کہہ سکتے ہیں؟ اور زیادہ دیکھو گے نا انشاءاللہ جلدی اندھے ہو جاؤ. میں نہیں کہتا, امام جوزی نے لکھا ہے کہ النظر الى عورت المرء یوجب العمى, عورت کی شرمگاہ پہ نظر ڈالنا زیادہ جو ہے یہ سبب ہے کہ آدمی کے نور چلا جاتا ہے آنکھوں کا. ایک بزرگ کا قول ہے, اللہ اعلم, تمہاری مرضی, دیکھو جی تمہاری بیوی ہے.